الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى خصوصا على أفضلهم وخاتم النبيين محمد الأمين وعلى صحبه أجمعين. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واتل عليهم نبأ ابني آدم بالحق إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر قال لأقتلنك قال إنما يتقبل الله من المتقين صدق الله العظيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ نے واقعات بھی بطور دلیل کے ذکر کیے ہیں اور احکام بھی برائے عمل اتارے ہیں. قرآن کریم میں عبرت کی باتیں بھی ہیں اور قرآن کریم میں مثالیں بھی ہیں. ایک جگہ اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں فرماتے ہیں وَتَمَّتْ كَلِمَةُ رَبِّكَ صِدْقًا وَعَدْلًا تیرے رب کے کلمات یہ صدق پر بھی مبنی ہیں اور عدل پر بھی مبنی ہیں. علماء نے اس کی تفسیر میں لکھا کہ صدقن سے مراد جو قرآن کریم میں واقعات ہیں مختلف واقعات ہیں جیسے سورہ یوسف ہے اس میں حضرت یوسف علیہ السلام کا پورا واقعہ ہے اور دوسرے بھی کئی واقعات ذکر کیے ہیں. یہ واقعات قصہ گوئی کے لیے نہیں ہے. شاہ صاحب نے فوز القبیر میں لکھا کہ قرآن کریم میں جو واقعات آئے ہیں وہ برائے عبرت اور امم ماضیہ کی ہٹ دھرمیوں کی وجہ سے ان کی گرفت کیسی ہوئی یہ بتلانے کے لیے لائے گئے ہیں. قرآن کریم خالی قصہ گوئی نہیں کرتا. نہ یہ قرآن کریم کی شان ہے کہ خام خواہ قصہ گوئی کرے فضول باتیں کرے
ایک حدیث شریف ہے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے تین چیزوں سے منع فرمایا نہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان قیل وقال فضول باتیں کرنے سے جس کا کوئی نتیجہ نہ ہو بیکار باتیں ہوں وقت گزاری ہو اضاعت وقت ہو ایسی چیزوں سے روکا ہے کہ آدمی بیٹھ کر باتیں کر رہا ہے ٹائم پاس کر رہا ہے نہیں وقت بڑا قیمتی ہے کام کی بات کرو دوسری بات فرمائی نہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عن اضاعت المال مال اور دولت اللہ تعالیٰ کی نعمت ہے ایک ایک پائی نعمت ہے جو انسان محنتوں سے حلال طریقے پر کماتا ہے وہ نعمت ہے اس لیے اسراف اور فضول خرچیاں اور حرام کاموں میں خرچ کرنے سے منع کیا کہ جب کتنی محنت سے حلال تم نے کمایا ہے تو اس کو ناجائز طریقے پر اور ناجائز راستے میں کیوں خرچ کرو کچھ لوگ پیسہ بچاتے ہیں تو لوگ ان کو کنجوس کہتے ہیں جہاں خرچ کرنا ہے جیسے اہل و عیال پر خرچ کرنا ہے گھر والوں پر خرچ کرنا ہے اس میں کمی نہ کریں ان کی جو ضرورتیں ہیں ان کو پورا کرنا اس میں بھی صدقہ کرنے کا ثواب اللہ تعالیٰ دیتے ہیں اپنے احباب کو دوستوں کو تحفے تحائف ہدایہ دینا حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم ہدیہ تحفے لیتے بھی تھے اور دیتے بھی تھے تیسری بات جو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی وہ ہے کثرت سوال کثرت سوال کے دو معنی ہیں لوگوں سے سوال کرنے سے روکا گیا ہے سوال ایک تو مال کا کیا جائے ضرورتوں کا کیا جائے تو واقعی ضرورت مند ہے اور سوال کر رہا ہے تو کوئی بات نہیں لیکن عادت بلانی اس سے مانگا اس سے مانگا اس سے مانگا اس سے منع کیا ہے مزاج مانگنے کا بن جائے اس کو شریعت پسند نہیں کرتی حدیث پاک میں فرمایا کہ آدمی جنگل چلا جائے اور جنگل میں جو عام جگہ پر لکڑیاں ہوتی ہیں وہ لکڑیاں کاٹے اور اس کا گٹھڑ بنا کر بازار میں لا کر بیچے اور کندھے پہ وہ گٹھڑ باندھنے کے لیے رسی کلہاڑی لے کے جائے یہ مجھے اس سے زیادہ پسند ہے کہ کسی کے سامنے ہاتھ پھیلائے محنت کرو محنت کی کمائی کھاؤ بہت سے کاروبار ہیں بہت سی چیزیں ہیں بہت سی ملازمتیں ہیں آدمی کر کے حلال کمائی کریں ایک تو یہ بات کہی دوسرا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو کثرت سوال سے روکا کہ فضول خامخواہ کسی سے سوال کیے جائیں دین کے بارے میں جس کا کوئی کام نہیں اس لیے صحابہ کرام حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے زیادہ سوالات نہیں کرتے تو قرآن کریم نے فرمایا وَتَمَّتْ كَلِمَةُ رَبِّكَ صِدْقًا وَعَدْلًا اللہ تعالیٰ نے جو واقعات قرآن کریم میں نقل فرمائے ہیں
اس کے لئے فرمائے صدقت وہ بڑے سچے واقعات ہیں کوئی غلط بیانی نہیں مبالغہ نہیں ورنہ جو کہانیاں لکھتے ہیں کہانی لکھنے والے تو اس میں سب مبالغہ اور جھوٹ اور طرح طرح کی چیزیں ملاتے ہیں جیسے اخبارات والے جو خبریں دیں گے اس میں کیا کیا چیزیں ملا کر الٹا سیدھا کر کے لوگوں کے سامنے پیش کریں گے اخبار لکھنا چاہیے کسی صاحب نے بہت اچھی بات کہی کہ قرآن کریم کا مرتبہ کیا ہے اور اخبار کا کہ صبح ہوتی ہے تو دو قسم کے لوگ ہوتے ہیں قرآن پڑھنے والے کا اخبار پڑھنے والے میں نے سنا کہ بعض لوگوں کی عادت ہے کہ 12 بجے کے بعد اخبار چھپ کر باہر نکل جاتا ہے پڑھ کے پھر وہ سوتے ہیں اگرچہ صبح میں نماز نہیں پڑھتے لیکن اخبار پڑھ لیتے ہیں اب اس کی حیثیت کیا ہے اخبار کی وہ بتاؤں اخبار کی حیثیت یہ ہے کہ اخبار پھینکنے والا صبح میں کیسے پھینکتا ہے بس دور سے یوں اٹھاتا ہے یہ اخبار کی حیثیت ہے اور قرآن کریم پڑھنے والا سینے سے قرآن لگاتا ہے اور لے کے بیٹھتا ہے یہ دونوں کے درجے میں فرق ہوا ہے تو آیت کا ایک حصہ کہتا ہے کہ قرآن کریم کے واقعات سچے ہیں دوسرا عدلہ کا لفظ استعمال فرمایا ہے عدلہ تمت کلمۃ ربک صدقا وعدلہ عدلہ کیا ہے عدلہ یعنی انصاف عدل انصاف کو کہتے ہیں انصاف یعنی حق پر مبنی بات کسی کی فیور نہیں طرفداری نہیں حق پر بات کرنا اس کو عدل کہتے ہیں قرآن کریم میں جو احکام اللہ تعالیٰ نے بیان فرمائے ہیں وہ نہایت عدل پر مبنی ہیں اس میں بڑا اعتدال اور بڑا خیال رکھا گیا ہے تو قرآن کریم کی یہ دو شانیں اللہ تعالیٰ نے خود قرآن کریم میں بیان فرمائی ہیں دنیا میں ہیڈلی چیز کی کہانیاں اور فلاں کی کہانیاں کہانیوں کی کتابیں ہیں ہم لوگ ٹرینوں میں سفر کرتے ہیں تو وہ بڑا بنڈل جو ہے کتابوں کا لے کر آیا ہے اور اعلان کرتا ہے ٹائم پاس وقت گزاری کے لیے اس سے حاصل کچھ نہیں ہوتا اور قرآن کریم جو واقعات ذکر کرے گا اس کے ہزاروں نتائج نکلیں گے اور وہ نتائج اور وہ عبرتوں سے آدمی فائدہ اٹھائے گا ایسا ہی ایک واقعہ اس سے بڑی تین کی بات نکل کر سامنے آتی ہے وہ میں نے آپ کے سامنے آج پڑھا ہے چھٹے پارے میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ان لوگوں کو یعنی دنیا کے لوگوں کو حضرت آدم علیہ السلام کے دو بیٹوں کا واقعہ سناؤں اصحاب کہف کا واقعہ بیان کیا اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں جمعہ کے دن سورہ کہف پڑھنے کی بڑی فضیلت آئی ہے فتنہ سے آدمی محفوظ رہے گا چھوٹے موٹے فتنے سے محفوظ رہے گا آئندہ ہفتے تک اور اگر دجال نکل آئے جو جب جب سب سے بڑا فتنہ ہے اس سے بھی اللہ محفوظ کر دے وہاں اللہ تعالیٰ بیان فرماتے ہیں نانو نقص علیک نبا انہم بالحق ہم یہ نوجوان لوگوں کے جو واقعات بیان کر رہے ہیں یہ بڑا حق پر مبنی ہے کوئی لفظ ادھر ادھر کا نہیں میں تو کہا کرتا ہوں واقعہ نگاروں کو واقعہ نگاری سیکھنی ہو تو قرآن سے سیکھنا چاہیے سورہ یوسف میں پورا واقعہ لیکن ہزاروں عبرتیں کیا کیا چیزیں روح المعانی اٹھا کر دیکھیے
علامہ سید محمود علوسی رحمت اللہ علیہ مفتی بغداد ہیں, انہوں نے پورا فہرست نکالی ہے کہ کیا کیا سورہ یوسف کے واقعے سے کیا کیا نتائج نکلتے ہیں, حضرت یوسف علیہ السلام کے واقعے سے کیا کیا عبرتیں آدمی حاصل کرتا ہے. اخبار بھی آپ پڑھیں تو عبرت کی نظر سے پڑھیں, خالی وقت گزاری کے لیے نہیں, عبرت کی نظر سے. اس نے اس کو مار ڈالا, کیا وجہ ہوئی؟ اس نے اس کو قتل کر ڈالا, کیا وجہ ہوئی؟ مال کے لیے قتل کیا, عورت کے لیے قتل کیا. عبرتیں حاصل ہوتی ہیں, انسان نتیجہ نکالتا ہے. انسان فضی گیم کھیل رہا تھا, کان کے اندر ہینڈ فری ڈالا ہوا ہے, ٹرین نے آ کر اڑا دیا. کتنی غفلت ہے, زندگی کی بھی پڑی نہیں ہے. گیم ایسی خطرناک آج کل جو ہے موبائل پر چڑھتی ہے کہ کنارے پر بیٹھا ہے ندی کے گر جاؤں گا, پل کے کونے پہ بیٹھا ہے نیچے ندی ہے, ایسا کھیلنے میں مجبور, ذرا دھکا کوئی دے دے گر جائے. لیکن آج کل یہ موبائل نے انسان کو اتنا اپنی زندگی سے غافل کر دیا کہ زندگی تک کی پرواہ نہیں کرتا آدمی. گاڑی چلا رہا ہے, کان کے اندر وہ دوڑ ڈالے ہوئے گانے سن رہا ہے, پیچھے بےچارا وہ ہارن بجا رہا ہے, گاڑی بالکل بیچ میں آ چکی ہے, لیکن وہ ایسا مست ہے کہ اس کو یہ خیال نہیں کہ میرے پیچھے کون ہے اور میں کہاں چل رہا ہوں. ہم لوگ سفر کرتے ہیں تو راستے میں دیکھتے ہیں فور ویلر میں موبائل کا استعمال منع ہے اور اس پر فائن بھی ہے, اور اس سے زیادہ خطرناک ٹو ویلر کے اوپر چلاتے ہوئے جو ہے یہ بھی دیکھا گیا کہ پیچھے بیوی بھی بیٹھی, دو بچے بھی بیٹھے ہیں اور سر ٹیڑھا کر کے فون کے اندر مصروف ہیں. کتنی خطرے کی بات ہے, ہمارے یہاں پر ٹریفک کتنا خطرناک ہے, ذرا ٹکر لگ جائے گی چار جانے خطروں کے اندر آ جائے گی. لیکن یہ معلوم نہیں موبائل کیسی چیز نکالی ہے کہ آدمی کو اتنا مست اور اتنا اس کے اندر مصروف کر دیا ہے کہ اپنی زندگی کی پڑی نہیں اس کو, ایمان کی نماز کی تو کیا پڑی ہوگی, اپنی زندگی تک کا اسے احساس نہیں ہے کہ میں کس خطرناک جگہ سے گزر رہا ہوں. حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام جب دنیا میں تشریف لائے تو اس دنیا کو بڑھایا کیسے گیا, ایک آدم ایک ہوا, دنیا اتنی بڑی ہو گئی سب بنو آدم ہیں, یہ دنیا کیسے بڑھائی آگے؟ کیونکہ حضرت آدم اور حضرت ہوا دونوں سے تعلق ہوئے تو دونوں کے تعلق سے بچہ پیدا ہوا, تو ایک ماں کے پیٹ سے بچہ پیدا ہوتی ہے, شادی نہیں ہو سکتی, تو شادی نہیں ہوگی تو یہ دنیا چلے گی کیسے؟ تو اللہ نے ایک نظام بنایا کہ میاں بیوی کے تعلق سے جو اولاد ہوتی تھی تو وہ دو بچے حضرت ہوا جاتی تھی, ایک لڑکا اور ایک لڑکی. پھر دوسرے سال جب بچہ جنتی تھی حضرت ہوا, ایک لڑکا ایک لڑکی, اور نظام یہ ٹھہرایا گیا کہ پہلے سال کا لڑکا دوسرے سال والی لڑکی کے ساتھ شادی کر دیا جائے کائنات کو آگے چلانے کے لیے. جب کائنات بہت آباد ہو چکی اور آدمیت پھیل چکی تو پھر یہ ضابطہ نکال دیا گیا. تو آدم علیہ السلام کے دو بیٹوں میں سے ایک کا نام حابیل ایک کا نام قابیل. یاد رکھنے کے لیے یہ بات یاد رکھیے کہ قابیل ناقابل تھا اور حابیل قابیل تھا, نیک تھا, متقی تھا, پرہیزگار تھا. ہوتا ہے اولاد میں کوئی اچھے بھی ہوتے ہیں کوئی نافرمان, لیکن یہ ماں باپ کے حوصلے ہوتے ہیں, ان کے جگر ہوتے ہیں, وہ نافرمان کو بھی برداشت کرتے ہیں, وہ فرما بردار کو بھی ایک نظر سے دیکھتے ہیں.
اب حابیل کے حصے میں جو لڑکی آئی تھی اور قابیل کے حصے میں جو لڑکی آئی تھی, تو قابیل نے کہا کہ مجھے تو حابیل کے حصے میں جو لڑکی آئی ہے وہ پسند ہے. دنیا کا جھگڑا جہاں سے شروع ہوا اور حسد کا نظام جو چلا وہ لڑکیوں کی بنیاد پہ چلا. آسمانوں میں سب سے پہلے حسد شیطان نے حضرت آدم علیہ السلام سے کیا آسمانوں میں, اور زمین میں حابیل اور قابیل, قابیل کو حابیل سے حسد ہو گیا کہ اس کو اچھی چھوکری ملی, خوبصورت ملی, میری مجھے پسند نہیں. شریعت مقدسہ نے لڑکی میں پسندیدگی اور ناپسندیدگی کا اعتبار کیا ہے اور فرمایا کہ جس منگیتر سے شادی کرنی ہے ارادہ پختہ ہے اس کو ایک نظر سے دیکھا جائے, دیکھنے کی اجازت دی, اس سے آگے کی اجازت نہیں. اب انگیجمنٹ ہوتا ہے, فون پر رابطہ شروع, میسج بھی ہو رہے ہیں. اب دونوں کچی عمر کے ہوتے ہیں, ماں باپ نے بات طے کی ہے, یہ دو کچی عمر کے ہیں, یہ بات کرتا ہے وہ کچھ, وہ بات کرتا ہے, اس میں ہو جاتا ہے جھگڑا اور انگیجمنٹ جو ہے کچی شادی ہے وہ ختم ہو جاتی ہے. اس لیے نہ کہا کہ شادی سے پہلے گفتگو بھی نہیں, نکانا ہو جائے اس سے پہلے گھومنے جانا اور ڈیٹنگ بھی نہیں. ڈیٹنگ کرتے ہیں ہونے والے میاں بیوی کہ آج فلاں ہوٹل میں اپنے مل کر بات چیت کریں گے, کھائیں گے ساتھ. یہ سب پر شریعت مقدسہ نے پابندی لگائی برائیوں سے بچانے کے لیے, خرابیوں سے بچانے کے لیے. آگے جو رشتے کو پختہ کرنا ہے اس کی پختگی کا یہ ایک قانون بنایا ہے. آج ہماری پریشانی کی جو وجہ ہے وہ وجہ اصل میں ہمارا دین کو نہ ماننا ہے. یہ جانتے ہیں یہ امت, یہ امت کو اللہ تعالی نے خیر امت بنایا ہے, خیر امت بنایا ہے. اور یہ جو دنیا میں آج بگاڑ آیا ہے نا, اس کے لیے ہمارے بزرگان دین فرماتے ہیں کہ ہم بگڑے تو ہی میں بگاڑ آئے. اب اس کو مثال سے سمجھاتا ہوں. حضرت مولانا محمد عمر صاحب پالن پوری رحمت اللہ علیہ ایک عرصہ دراز تک نظام الدین پوری زندگی وہاں گزار دی. چار مہینے کے لیے بمبئی میں امامت کر رہے تھے, وہاں سے متولی حضرات سے اجازت لے کر پہلے چلے کے لیے نکلے, پھر چار مہینے کے لیے نکلے, پھر تشکیل کی گئی. تو پوری زندگی جو فرماتے کہ وہ چلا جو میں نے لگایا ہے میری زندگی ختم ہو گئی لیکن چلا پورا نہیں ہو رہا ہے. پوری زندگی نظام الدین میں لگا دیا, صبح میں 3 گھنٹے بیان فرماتے, خالی توحید جو قائم کرتے تھے اس کو 1 گھنٹہ تو لگتا, اس کے بعد بیان تو شروع ہوتا. آج کل تو اتنا بیان سننے کی طاقت بھی نہیں ہے لوگوں میں. حضرت اتنا لمبا اور شوگر کے مریض تھے, پانی پیتے جاتے تھے اور بیان بھی فرماتے جاتے تھے. عمر کا درد بہت تھا, غم بہت تھا, آخری وقت تک پھر جا رہے تھے کسی اجتماع کے اندر, طبیعت خراب ہوئی تو اسپتال میں گاڑی لی اور وہیں جو ہے انتقال فرمائیں. پوری زندگی امت کے سدھار, امت کی تڑپ میں گزار. مثال کتنی اچھی دیتے ہیں, جو دین کو سمجھا ہوتا ہے وہ سمجھا بہت اچھی سکتا ہے, اور جو دین خود نہیں سمجھا وہ دوسرے کو کیسے سمجھائے گا. تو مثال کیا دی, اتنی بہترین مثال کہ چوراہے پر چار راستوں پر جب پولیس کھڑی ہوتی ہے تو ٹریفک کنٹرول میں ہوتا ہے, کن کو جانا ہے کن کو روکنا ہے وہ سب نظام بناتا ہے, اس کے مطابق ٹریفک کو چلاتا ہے. اور
کچھ رشوت کے لیے یا پرچی کاٹنے کے لیے یا کھانا کھانے کے لیے گیا کیونکہ یہ سب کام پولیس گھر میں جیسا جیسا موقع تو وہ جیسے ہی پولیس ہٹتا ہے تو چاروں طرف والے بیچ میں آ کے جام ہو جاتے ہیں ٹرافک جام کیوں بھائی پولیس والا نہیں ہے پولیس چلا گیا ٹرافک جام ہو تو حضرت فرماتے تھے کہ اللہ نے مسلمان کو دنیا کے چوراہے پر ایک پولیس والا بنا کے بھیجا ہے کہ تجھے پوری دنیا کا نظام ٹھیک سے چلانا ہے لیکن جب یہ چوکیدار ہی اپنی جگہ سے ہٹ گیا تو پوری دنیا کا ٹرافک جام آج یہ جو جام نظر آتا ہے اس میں ہمارا بھی قصور ہے ہم کو اپنے قصور بھی دیکھنا چاہیے ہم گورنمنٹ کے قصور نکالتے ہیں حکومت کے قصور نکالتے ہیں حالانکہ ہم اپنی زندگی میں غور کریں گے تو بہت موٹی موٹی باتوں میں ہمیں اپنے قصور نظر آئیں گے آدمی اپنے قصور پر غور کرے کہ میں کتنا قصوروار ہوں اور پھر توبہ کر کے رات کو روئے اور اپنے قصور کا اعتراف کرے اللہ کو یہ بہت پسند ہے اعتراف کے قصور کرنا کہ اللہ مجھ سے گناہ ہو رہا ہے اللہ مجھ سے کوتاہی ہو رہی ہے اللہ مجھ سے لغزش ہو رہی ہے اللہ میں ٹھوکر کھا جا رہا ہوں اللہ تو مجھے معاف فرما دے اللہ تو درست راستہ بتا دے اللہ تو صراط مستقیم پہ چلا دے اللہ چلا دے تھوڑی سی ہمت آدمی کر لے اپنی طرف سے جتنا کرنا ہے کوشش کر لے پھر اللہ تعالی راستے کھول دے تو یہ جھگڑا چلا قابیل کہتا ہے مجھے تو حابیل والی لڑکی پسند ہے حابیل نے کہا کہ جو قدرتی فیصلہ ہے اللہ کی طرف سے جو فیصلہ ہے میں نے تو اس کو منظور کیا ہے اتفاق سے اگر اچھی نہ ہوگی اور اللہ کا فیصلہ یہ ہے کہ میں وہ پہلے والی لڑکی کے ساتھ شادی کروں تو میں اسی کے ساتھ کرتا میں شریعت کے خلاف نہیں کروں گا اللہ کے حکم کو توڑ کے اللہ کو ناراض نہیں کروں گا حابیل نے یہ بات کہی تو قابیل نے کہا کہ ٹھیک ہے مجھے تو وہی لڑکی سے کرنا ہے اور اگر وہ لڑکی سے تم نے میرے کو شادی نہیں کرنے کی تو میں تجھے قتل کر لوں گا کالا راک تو لنگ میں تجھے قتل کر لوں گا اگر مجھے میری مرضی کی لڑکی کے ساتھ تجھے شادی نہیں کرنے دیا تو قابیل نے ایک راستہ بدلا کہ ہم اللہ کے دربار میں نذرانہ پیش کرتے ہیں ایک نظر پیش کرتے ہیں ایک منت مانتے ہیں غیر اللہ کی منت ماننا جائز نہیں اللہ کی منت مانی کوئی حرج نہیں مثلا یہ نظر مانی کہ میں امتحان میں کامیاب ہو گیا انٹرویو کے اندر میں کامیاب ہو گیا تو 100 رکعت پڑھوں گا اچھی نظر ہے ہمارے مفتی سید عبد الرحیم صاحب لاجپوری رحمت اللہ علیہ صاحب فتاوا رحیمیہ وہ چاند کے مسئلے میں اتنے حساس تھے کہ یہ نیت کرتے تھے کہ اگر چاند کا مسئلہ اور ہلال کا مسئلہ عید کے موقع پر رمضان کے موقع پر جب حل ہو جائے گا تو میں 100 رکعت نفل پڑھوں گا 100 رکعت نفل پڑھوں گا امت کا بہت بڑا مسئلہ ہے حضرت کی عمر بھی بہت لیکن 100 رکعت کی نیت نظر مانی اچھا بھائی پیش کرو نظرانہ اپنی اپنی حیثیت کے مطابق تو حابیل نے ایک دمبا پیش کیا حابیل نے ایک دمبا پیش کیا اور پہلے قربانیاں پیش کرنے کا جو طریقہ تھا وہ یہ تھا کہ جانور ذبح کر کے کسی پہاڑی پر رکھ دیتے ایک سفید آگ آتی تھی اور اس کو خاک کر دیتی تھی اور کھا جاتی تھی لیکن قربانیوں کے گوشت کے کھانے کی اجازت حضور کے زمانے سے میسر آئی حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ میرے خصائص میں سے ہے کہ آج قربانی کرو اور اس کا گوشت تم کھاؤ
غربا کو دو، ضرورت مندوں کو دو، اب تو غیر لوگ بھی مانگتے ہیں گول، تو اگر وہ احترام کرتے ہیں کھائیں گے یہ ہمیں یقین ہے تو دے سکتے ہیں. تو حابیل نے بہترین دنبا پیش کیا. نیت بہت اچھی تھی، نیت ہمیشہ اچھی آدمی پر ہونا چاہیے تو اللہ تعالیٰ برکتیں دیتے. حدیث شریف میں فرمایا کہ جو قرضہ ادا کرنے کی نیت سے لیتا ہے، ایک تو قرضہ لینا نہیں چاہیے لیکن بضرورت آدمی کو قرضہ لینا پڑتا ہے، قرض سے کچھ چیز لینی پڑتی ہے، ادھار کوئی چیز لینی پڑتی ہے تو لے، لیکن نیت یہ کرے کہ اللہ میں ایک پائی انشاءاللہ ادا کر دوں گا تو اللہ تعالیٰ اس کے کاروبار میں اتنی برکت دے گا کہ اس کے پیسے اس کے پاس رہیں گے اور جو ادھار لیا ہے وہ چکا بھی دے گا. اور اگر لینے کے وقت ہی یہ نیت کی کہ مجھے اس کو چونا لگا جانا ہے تو فرماتے ہیں اللہ تعالیٰ اس کے کاروبار کو ٹھپ کر دیتا ہے کہ وہ نیت خراب ہے، ڈوبتا ہی جاتا ہے ڈوبتا ہی جاتا ہے. شریعت پر عمل کرو، دین پر عمل کرو، دین کو اپنے سامنے. ہر اکثر لوگ کہتے ہیں ہر جگہ کیا دین، دین دین ہر جگہ ہے. تم قضاء حاجت کے لیے جاتے ہو وہاں بھی دین ہے. کون سا قدم اندر رکھنا ہے، نکالنا کون سا ہے، پہلے دعا کیا کرنی ہے، نکلنے کے بعد دعا کیا، ہر چیز پتا ہے. استنجا کا طریقہ بھی حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے بنایا، کتنے ڈھیلے استعمال کیے جائیں گے، پانی استعمال کیا جائے گا، کہاں استنجا کیا جائے کہاں نہ کیا جائے. فرمایا درخت کی چھاؤں کے نیچے پخانہ کرنے مت بیٹھ جاؤ، وہاں کے لوگ سائے سے فائدہ اٹھاتے ہیں، نقصان ہوگا، لوگوں کو جو ہے تکلیف ہوگی، تکلیف کے کام مت کرو. ایذا رسانی یہ اسلام میں ہے نہیں، تکلیف پہنچانا نہیں ہے، تکلیف کو دور کرنا، یہ مزاج ہے شریعت کا. راستے سے تکلیف دے چیز کا ہٹانا ایمان کے اجزاء میں ذکر فرمایا. اور قابیل نے کچھ گیہوں پیش کیے سڑے ہوئے. ایک آدمی میرے پاس بکرا گود میں لے کے آیا تھا، اس کی ایک ٹانگ غائب، اس کے ایک کان غائب، اس کی ایک آنکھ غائب. کہتا ہے قربانی میں چلے گا مانا، میں نے کہا بےچارا یہاں نہیں چلتا تو اس میں کیسے چلے گا. قربانی میں تو اچھا جانور پیش کیا جائے. میرے احباب میں کچھ ہیں لوگ جو بہترین ذبیحہ اور بہترین قربانی اللہ کے دربار میں پیش کرتے ہیں، اس کے لیے مال خرچ کرتے ہیں. اس نے جو پیش کیے، گیہوں پیش کیے، تو قربانی حابیل کی قبول کر لی گئی، آگ آئی اور وہ ذبیحے کو کھا لی، اور جو گیہوں رکھے تھے قابیل نے وہ پڑے رہے. اب آ گیا اس کو غصہ، اس بات پر غصہ ہی آیا، تیری قربانی قبول ہوئی میری کیوں نہیں. ہاری نیت کی قربانی موکی اللہ تعالیٰ قبول کر، ارے تاری قربانی قبول نہیں تھی، یعنی اندر جنو بچاروں وہ مت ہے، اس کا کیا قصور ہے اس کے اندر، اس کی کیا بھول ہے بےچارے کی. اس نے تمہیں کہا قربانی پیش کرو تو اس نے بھی پیش کی، تھی بھی پیش کی. جو بھائی آپ نے بننے قربانی پیش کی ہیں، پر اللہ تعالیٰ نے کیا ایک ضابطہ ہے، نیک مانس ہوئے دیندار مانس ہوئے، اللہ تعالیٰ ان سمجھ میں کھولے چھ متقیوں نے، اللہ تعالیٰ ساری سمجھوں عطا فرمایا. دیندار کو اللہ تعالیٰ سمجھ عطا فرما دیں. حابیل بڑا دیندار، بڑا متقی، بڑا پرہیزگار تھا، تو اس نے لڑائی کے اندر بھی ایک ضابطہ بیان کر دیا، لڑتے لڑتے بھی ایک ضابطہ بیان کیا کہ ضابطہ سن، کیوں تیری قربانی قبول نہیں ہوئی، کیوں میری قربانی اللہ نے قبول کی. جانتا ہے قربانیاں کس کی قبول کرتے ہیں اللہ، مال کس کا قبول کرتے ہیں اللہ، اعمال کس کے قبول کرتے ہیں اللہ. انما یتقبل اللہ من المتقین، اللہ متقیوں کی چیزوں کو قبول فرماتے ہیں. اس میں بڑائی بھی نہیں،
یہ نہیں فرمایا کہ میں متقی ہوں اس لیے میری قربانی. قاعدہ بیان کیا, قاعدہ ایسا بیان کیا کہ آج ہمارے لیے بھی ہے اور قیامت تک جو قرآن کریم پڑھیں گے لوگ ان کے لیے بھی ہے. قاعدہ کتنا بہترین, قرآن کریم ضابطوں کی کتاب ہے, قاعدوں کی کتاب ہے. انہو لقول فصل وما هو بالهزل, قرآن کریم میں ہنسی مذاق ٹھٹھے نہیں ہے, قرآن قول فیصل ہے. دودھ کا دودھ پانی کا پانی کرتا ہے, حق کو حق باطل کو باطل بتاتا ہے. اس بنا پر قرآن کریم کا ایک نام فرقان ہے, حق اور باطل کے درمیان فیصلہ کر دینے والا. تو ضابطہ اتنا بہترین, لڑائی کے اندر بھی وہ ایمان اور متقی انسان نے ضابطہ بیان کر دیا, کہا تو میرے اوپر ہاتھ اٹھا بھی ڈالے گا اور مجھے قتل بھی کر ڈالے گا, جب بھی میں بدلے کے اندر تجھے قتل کرنے کے لیے ہاتھ بڑھا کر ظالموں میں شامل نہیں ہوں گا, کیونکہ میں اگر تجھے قتل کرنے کے لیے ہاتھ بڑھاؤں گا تو میرا بھی شمار ظالموں کے اندر ہو جائے گا. حدیث شریف میں فرمایا, اس حدیث کو ذرا غور سے سنیں, اذا التقى المسلمان بسيفين ما فالقاتل والمقتول في النار, جب دو مسلمان تلوار لے کر بھیڑ پڑے ایک دوسرے پر حملہ کرنے کے لیے. تلوار ایک مثال کے طور پر بیان کی, اس زمانے میں تلواریں کی اور ہتھیار دھاردار تھے نہیں, موجودہ زمانے میں بات بات میں جو ہے وہ لوگ ریوالوریں نکالتے ہیں. ایک مسلمان کا دوسرے مسلمان پر حملہ کرنا اور اس کو قتل کرنے کی فکر کرنا, فرمایا قاتل بھی جہنم میں مقتول بھی. صحابہ کرام نے عرض کیا, قاتل کا جہنم میں جانا تو اس کے ظلم کی وجہ سے ہے کہ اس نے ساتھی کو قتل کیا سمجھ میں آتا ہے, لیکن مقتول کا کیا قصور؟ فرمایا وہ بھی اپنے بھائی کے قتل میں تلوار چلا رہا تھا لیکن اس کا وار کارگر نہیں ہوا اور اس کا کارگر ہو گیا, اس لیے نیت اس کی بھی قتل کی تھی, اس لیے یوں کہا کہ میں تو قتل کر ڈالے گا, قتل کر ڈالنا, اور قتل کر ڈالا. حابیل کو شہید کر ڈالا, دنیا کا پہلا قتل عورت کے خاطر واقع ہوا, یہ پہلا قتل ہے. اب دنیا میں جتنے قتل جب تک ہوتے رہیں گے, جس نے بنیاد ڈالی ہے یہ قتل کی اس کے اوپر اس کا بوجھ جا کر پڑے گا. وہ قاتل کو تو سزا ملے گی لیکن قتل کی بنیاد ڈالنے والے کو اس کا گناہ پہنچے گا. اس لیے حدیث شریف میں فرمایا کہ اچھی چیزوں کی بنیاد ڈالو, من سن سنتن حسنتن فلہو اجرہا واجر من عمل بہا لا ينقص من اجورہم شیئا. اگر کسی نے اچھی چیز کی بنیاد ڈالی اور اس کی وہ اچھی چیز کی دوسروں نے نقل کی, جیسے کہ آپ نے مسجد کے للہ فنڈ کے اندر 1000 روپیہ ڈالا, دوسرے نے دیکھا اس کو بھی شوق ہوا اس نے بھی ڈالا, تو یہ دوسرے والے نے ڈالا اس کو تو اجر ملے گا, لیکن پہلے والے کو دیکھ کر ڈالا پہلے والے کو اس کا بھی ملے گا اور جو ڈالنے والا ہے اس کا اجر بھی ملے گا. دین ایسا ہے, میں تو ہاتھ نہیں اٹھاؤں گا, اس نے ہاتھ نہیں اٹھایا قتل کر ڈالا یہ, لیکن ضابطہ بہترین بیان کر دیا کہ تیری قربانی کیوں قبول نہیں ہوئی, میری قربانی کیوں قبول ہوئی. قاعدہ سمجھ لیں, قاعدہ یہ ہے اللہ تعالیٰ متقیوں کی چیزوں کو پسند فرماتے ہیں, جو اللہ سے ڈرتا ہے, اللہ کے احکام پر عمل کرتا ہے, مرنے کے بعد اللہ کے دربار میں کھڑے ہونے کا جس کو خیال ہے, جواب دہی کا جس کو خیال ہے, وہ متقی ہے. جو اللہ کے عوامل پر عمل کرتا ہے, جو اللہ کی منع کرتا چیزوں سے اپنے آپ کو روکتا ہے, وہ کیا ہے؟ وہ در حقیقت متقی ہے, پرہیزگار ہے, اور پرہیزگاروں کے اعمال کو اور چیزوں کو اللہ تعالیٰ قبول فرماتے ہیں. کتنا بہترین ضابطہ ہے, اور یہ ضابطے کو ہمیشہ یاد رکھیے اپنے اعمال میں, اپنی زندگی میں. تقویٰ یعنی شریعت کے مزاج کو اپنی زندگی میں داخل کر دینا.
حضرت مولانا ابو الحسن علی صاحب ندوی رحمت اللہ علیہ مفکر ملت ہیں فرماتے ہیں کہ تقویٰ کہتے ہیں مزاج کا شرعی بن جانا ہمارا مزاج شریعت کے تابع بن جائے مزاج کو ہم ایسا بنائیں کہ شریعت کی ہر بات کو وہ قبول کرنے والا بن جائے ہر چیز میں شریعت کو ہمیشہ آگے رکھو دوست کیا کہتے ہیں سماج کیا کہتے ہیں لوگ کیا بات کریں گے چھوڑ دو اور یہ دیکھو کہ اللہ کیا فرماتے ہیں لوگ راضی ہوں گے کہ نہیں اس کی فکر مت کرو اللہ راضی ہوں گے کہ نہیں اس کی فکر کرو یہ سب سے بڑا سبب ہے جو قرآن کریم دے رہا ہے میرا وقت ختم ہوا وعدہ تھا میرا حاجی رفیق صاحب کے ساتھ 25 پر ختم کروں گا ختم ہو رہا ہے وقت میں اپنی بات کو ختم کرتا ہوں دعا کرتا ہوں اللہ تعالیٰ ہم سب کو تقویٰ دین والی زندگی عطا فرمائے وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین